आदाब अर्ज़ नाज़रीन, एक जैसे ख़बरनामे में आपका खैर मक़दम है। आप देख रहे हैं एक जैसे ख़बरनामा मेज़बान रऊफ़ आज़मी के साथ। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना करें हो तो फौरी सब्सक्राइब कर लें। ताज़ा तरीन खबरों के लिए, ताज़ा तरीन तबसरों के लिए देखते रहें एक जैसे ख़बरनामा मेज़बान रऊफ़ आज़मी के साथ। बेबाक बेखौफ बेराग आपकी आवाज़, एक जैसे ख़बरनामा। जम्मू व कश्मीर भारत का अटूट अंग है, अपने मसाइल खुद हल करने की सलाहियत रखते हैं। नाज़रीन, नायब सदर जमहूरिया एम वेंकैया नायडू ने जम्मू व कश्मीर को भारत का अटूट अंग करार देते हुए कहा कि मुल्क का ये हिस्सा और यहाँ के लोग बहुत ही खूबसूरत है, लेकिन यहाँ अमन की ज़रूरत है, क्योंकि अमन ही तरक्की का पेश ख़ीमा होता है। इन्होंने बज़ाहिर पाकिस्तान की तरफ इशारा करते हुए कहा कि हमसाया मुल्क यहाँ मसाइल खड़ा करना चाहते हैं, यहाँ अमन एकजहती को ख़राब कर रहे हैं, क्योंकि वो हमारी तरक्की नहीं चाहते। इनका कहना था कि भारत अपने मसाइल खुद हल करने की सलाहियत रखता है और किसी भी मुल्क को दूसरे मुल्क के अंदरूनी मामलात में मदाखलत करने का इजाज़त नहीं देता, उन्हें कोई हक़ नहीं है। मौसूफ नायब सदर जमहूरिया ने इन बातों का इजहार जुम्मे को यहाँ इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट IIM जम्मू के जलसे तकसीम असनादात से अपने खिताब के दौरान कहा है। इनका कहना था कि जम्मू कश्मीर भारत का अटूट अंग है, भारत अपने मसाइल खुद हल करने की सलाहियत रखता है और किसी भी मुल्क को दूसरे मुल्क के अंदरूनी मामलात में मदाखलत करने का कोई जवाब नहीं। हम जमहूरियत में यकीन रखते हैं, जमहूरियत पर यकीन रखते हैं, एक तहज़ीब में यकीन रखते हैं और कोई भी हकीकी महज़िब दूसरे मुल्क के अंदरूनी मामलात में मदाखलत नहीं कर सकता। मिस्टर एम वेंकैया नायडू ने कहा कि हमारा हमसाया मुल्क हमेशा यहाँ मसाइल खड़ा करना चाहता है। इनका कहना था कि मुल्क हमारी तरक्की नहीं चाहते, लेकिन उनमें इनको अपने मकसद में कामयाब नहीं होने देना चाहिए। हम सब बिला लिहाज मज़हब व मसलक, रंग व नस्ल भारतीय हैं, जिस पर हमें फ़ख्र होना चाहिए। इनका मज़ीद कहना था कि जम्मू कश्मीर मुल्क का बहुत ही खूबसूरत हिस्सा है और यहाँ के लोग भी बहुत खूबसूरत है, अमन पसंद है, लेकिन यहाँ अमन की ज़रूरत है और अमन ही तरक्की का पेश ख़ीमा होता है। मौसूफ नायब सदर जमहूरिया हिंद ने कहा कि भारत तरक्की कर रहा है और दुनिया भर की नज़रें भारत पर मरकूज़ हैं और दुनिया के सरमायाकार यहाँ सरमायाकारी करने को तरजीह दे रहे हैं। काश्तकारी की तरफ खुसूसी तवज्जो देने पर जोर देते हुए इनका कहना था कि बाकी शोबों के साथ साथ हमें काश्तकारी पर काफ़ी नज़र रखनी होगी, क्योंकि एग्रीकल्चर हमारा बुनियादी कल्चर है। सनतकारी के बावजूद भी हमारे मुल्क की आबादी का निसफ हिस्सा काश्तकारी पर मुनहसर है। हमें काश्तकारों की ज़िंदगी को भी खुशहाल बनाना चाहिए। इन्होंने कहा कि काश्तकारी एक मुअज़्ज़ज़ पेशा है, अगर इस पर फोकस किया गया तो हम दुनिया को ग़िज़ा फराहम कर सकते हैं। मौसूफ ने कहा कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने स्किल डेवलपमेंट की अलग वजारत शुरू की, क्योंकि हमें मुल्क में मौरूसी मौरूसी कई हुनर है जिनको वक्त के तकाज़ों के साथ निखारने और नई टेक्नोलॉजी से मरबूत करने की ज़रूरत पर जोर देना चाहिए। इनमें तब्दीली लाने की भी ज़रूरत है। इन्होंने कहा कि हमें अपनी तर्ज ज़िंदगी में भी तब्दीली लानी चाहिए और सेहतमंद रहने के लिए वर्जिश करनी चाहिए और मियारी ग़िज़ा खानी चाहिए। इनका कहना था कि तंदुरुस्ती के लिए वर्जिश ज़रूरी है और जंक फूड से एहतराज़ करके मियारी ग़िज़ा खाने की ज़रूरत पर दें और तंदुरुस्त इंसान ही तंदुरुस्त ही के ज़रिए इंसान तरक्की कर सकता है। मिस्टर वेंकैया नायडू ने कहा कि आत्मनिर्भर भारत का पैगाम है कि हम ज़िंदगी के तमाम शोबों में खुद कफील बन जाए और अपने पैरों पर खड़ा हो सके। इसके लिए तलबा बहुत बड़ा रोल अदा कर सकते हैं। इन्होंने कहा कि जब हम भारत माता की जय कहते हैं तो इसका मतलब है कि भारत में रहने वाले तमाम लोगों की जय। इनका मज़ीद कहना था कि हमें अपनी मादरी ज़बान और मादर वतन पर फ़ख्र होना चाहिए। मौसूफ नायब सदर जमहूरिया ने कहा कि मादरी ज़बान इंतहाई अहमियत के हामिल होती है। दूसरी ज़बानों को भी सीखना चाहिए, लेकिन मादरी ज़बान को भी भूलना नहीं चाहिए। इन्होंने कहा कि यह बात गलत है कि अंग्रेज़ी ज़बान के बगैर कोई आगे नहीं बढ़ सकता
آپ کے سامنے صدر جمہوریہ ہند، صدر وزیر اعظم کی مثالیں موجود ہیں۔ موصوف نے کہا کہ ہماری سیاسی قیادت سے لے کر طلباء تک کوشش ہونی چاہیے کہ ہم ملک کے افراد کو زندگی کی خوشحالی و خوش بنائیں۔ انہوں نے انسٹیٹیوٹ سے فارغ ہونے والے طلباء اور انسٹیٹیوٹ کے اساتذہ کو بہت بہت مبارکباد پیش کی۔ مرکزی فورسز جب تک بھارتیہ جنتا پارٹی کے لیے کام کرتی رہیں گی اس وقت تک خلاف بولتی رہوں گی۔ مرکزی فورسز کے خلاف تبصرے پر الیکشن کمیشن آف انڈیا کے ذریعے نوٹس ملنے پر ممتا بنرجی نے کہا کہ جب تک مرکزی فورسز کے جوان بھارتیہ جنتا پارٹی کے لیے کام کرنا بند نہیں کریں گے اس وقت تک میں مرکزی فورسز کے خلاف بولتی رہوں گی۔ ممتا بنرجی نے کہا کہ الیکشن کمیشن بھارتیہ جنتا پارٹی کے کہنے پر کام کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی پولنگ کے دن انتخابی مہم چلا رہے ہیں، اس کے باوجود الیکشن کمیشن انہیں نوٹس جاری نہیں کر رہا ہے۔ مشرقی بردوان کے جمال پور میں ایک ریلی سے خطاب کرتے ہوئے ترنمول کانگریس کی سربراہ نے کہا کہ میں سی پی آر ایف کی مداخلت کے بارے میں بات کرتی رہوں گی جب تک کہ وہ بھارتیہ جنتا پارٹی کے لیے کام کرنا بند نہیں کرے گی۔ مجھے الیکشن کمیشن کی کوئی پرواہ نہیں۔ انہوں نے کہا کہ کمیشن ہماری شکایتوں پر توجہ نہیں دے رہا ہے، صرف بھارتیہ جنتا پارٹی کی باتوں پر کارروائی کر رہا ہے۔ ممتا بنرجی نے کہا کہ چونکہ وزیر اعظم نریندر مودی پولنگ کے دن جلسہ کرتے ہیں اور اس لیے وہ بھی پولنگ کے دن مہم چلاتی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بنگال میں انتخابات ہو رہے ہیں اور وزیر اعظم امتحان پر پرچار کر رہے ہیں، کیا یہ ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی نہیں ہے؟ کیا خیال رہے کہ کل رات وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی کے خلاف الیکشن کمیشن نے مرکزی فورسز کے خلاف بیان جاری کرنے پر نوٹس جاری کیا ہے۔ کمیشن نے کہا ہے کہ ممتا بنرجی مرکزی فورسز سے خلاف بے بنیاد الزامات عائد کر رہی ہیں۔ بھارت نے قزاقستان کے ساتھ دفاعی تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا ہے۔ بھارت اور قزاقستان نے دفاعی شعبے اور متعلقہ صنعتی تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا ہے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے جمعے کو یہاں قزاقستان کے وزیر دفاع لیفٹیننٹ جنرل نورالدین یرمیک بیوف کے ساتھ دو طرفہ بات چیت کی۔ ملاقات کے دوران دونوں وزرائے نے تربیت، دفاعی مشقوں اور صلاحیت سازی کے ذریعے دو طرفہ دفاعی تعاون کو مزید مستحکم کرنے کے بارے میں تبادلہ خیال کیا۔ انہوں نے اتفاق کیا کہ دونوں فریقین کو باہمی دلچسپی کے دفاعی صنعتی تعاون کے امکان پر غور و فکر کرنا چاہیے۔ قزاقستان کے وزیر دفاع نے مسٹر سنگھ کا لبنان میں اقوام متحدہ کی عبوری فورس UNIFIL میں ہندوستان بٹالین کے حصے کے طور پر قزاقستان کی فوجی دستے کی تعیناتی کے لیے موقع دینے پر ان کا شکریہ ادا کیا۔ راہل گاندھی نے ویکسین کی کمی اور پرینکا نے امتحان کے حوالے سے حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ کانگریس کے سابق صدر راہل گاندھی نے کورونا ویکسین کی کمی پر حکومت کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ ملک کے عوام کو خطرے میں ڈال کر ویکسینیشن کو برآمد نہیں کیا جا رہا ہے۔ چاہے مسٹر راہل گاندھی نے ٹویٹ کیا، ویکسین کی کمی بڑھتے ہوئے کورونا بحران میں ایک بہت ہی سنگین مسئلہ ہے۔ ہمارے ملک کے لوگوں کو خطرے میں ڈال کر ویکسین کی برآمدات کیا صحیح ہے؟ مرکزی حکومت نے تعصب کے بغیر تمام ریاستوں کی مدد کرے۔ ہم سب کو مل کر اس وبا کو ہرانا ہوگا، اس وبا سے لڑنے پر زور دینا ہوگا۔ کانگریس کی جنرل سیکرٹری پرینکا واڈرا نے کہا کہ CBSE کو اسٹوڈنٹس کو نامساعد حالات میں امتحانات میں آنے کے لیے مجبور نہیں کرنا چاہیے اور ایسا کرنا ان کا غیر ذمہ دارانہ رویہ ہے۔ اسٹوڈنٹس کو بھیڑ میں جانے اور امتحان دینے پر مجبور نہیں کیا جانا چاہیے، لہٰذا بورڈ کے امتحانات منسوخ کر دیے جائیں یا ان امتحانات کا شیڈول تبدیل کیا جائے۔ رافیل میں 21,000 کروڑ کی لوٹ کا انکشاف۔ ناظرین، کانگریس نے کہا ہے کہ رافیل جنگی طیارے کی سودے میں گھپلے کی پرتیں
ایک ایک کر کے کھل رہی ہیں۔ فرانس کی میڈیا کی تازہ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ اس سودے بازی میں 21,075 کروڑ روپے کے علاوہ ادائیگی کی گئی ہے۔ کانگریس محکمہ مواصلات کے سربراہ رندیپ سنگھ سرجیوالا نے جمعے کو یہاں جاری ایک بیان میں کہا کہ رافیل میں پیسے کا لین دین ہوا ہے اور سرکاری خزانے کو 21,075 کروڑ روپے کا چونا لگایا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ فرانس کے میڈیا میں ہوئے انکشاف میں کہا گیا ہے کہ رافیل کے لیے 2016 عیسوی میں 21,075 کروڑ روپے کے علاوہ اس کی ادائیگی ہوئی ہے۔ یہ رقم آج کے حساب سے 39,000 کروڑ روپے سے زیادہ ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ بہت بڑی اضافی رقم کی ادائیگی ہوئی ہے اور کوئی چھوٹا موٹا گھپلہ نہیں ہے۔ ترجمان نے کہا کہ اس گھپلے میں تازہ ثبوت ایک فرینچ ویب سائٹ کے نیوز چینل کے حوالے سے سامنے آیا ہے۔ اس ویب سائٹ کا کہنا ہے کہ رافیل خرید میں بہت بدعنوانی ہوئی ہے۔ انہوں نے اس بدعنوانی کو ملک سے غداری قرار دیا ہے اور کہا کہ اس سودے بازی میں ملک کے مفادات سے کھلواڑ کیا گیا ہے، جو کہ ملک کی ترقی کی راہ میں ایک بہت بڑی رکاوٹ ہے۔ ناظرین، دنیا بھر میں کورونا وبا کا قہر بڑھتا ہی جا رہا ہے۔ وہیں پر اندرون ملک میں کورونا کے ریکارڈ 1,21,968 نئے مریض درج ہوئے ہیں۔ وہیں پر 69,000 سے زیادہ مثبت مریض اور 780 افراد اس وبا کی وجہ سے لقمہ اجل ہوئے ہیں۔ ملک میں کورونا وائرس کووڈ-19 کی وبا تیزی سے پھیل رہی ہے۔ سنگینی دن بدن بڑھتی جا رہی ہے۔ لگاتار دوسرے دن بھی نئے مثبت مریضوں کی تعداد 1.25 لاکھ کو عبور کر چکی ہے، جو کہ انتہائی خطرناک ہے، اور گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 69,299 مثبت مریض کا بھی اضافہ ہوا ہے، جس سے یہ تعداد 9,89,608 تک پہنچ چکی ہے۔ جمعے کی صبح مرکزی وزارت صحت کی جانب سے جاری تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق ملک میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ایک بار پھر 1,31,968 نئے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں، جس سے کورونا متاثرین کی مجموعی تعداد 1,30,60,542 تک پہنچ چکی ہے۔ اس عرصے کے دوران 61,899 مریض صحت مند بھی ہوئے ہیں، جس سے اب تک 1,19,13,292 مریض شفا یاب ہو چکے ہیں۔ مثبت مریضوں کی تعداد 69,299 سے بڑھ کر 9,79,608 تک پہنچ چکی ہے، جبکہ اس عرصے میں مزید 780 مریض کی موت سے ہلاک ہونے والوں کی مجموعی تعداد 1,67,642 ہو گئی ہے۔ اندرون ملک میں غذائی اجناس، پیٹرول، ڈیزل ایندھن کی قیمت میں بتدریج اضافہ ہو رہا ہے۔ غذائی اجناس کی قیمتیں عالمی سطح پر 7 سال کی بلند ترین سطح پر پہنچ چکی ہیں۔ عالمی وبا کورونا کووڈ-19 اور اس کے نتیجے میں معاشی بحران کے درمیان غذائی اجناس کی قیمتوں میں اضافہ جاری ہے، جو 2014 عیسوی کے بعد اعلیٰ ترین سطح پر ہے، جس سے اناج تک رسائی لوگوں کے لیے مشکل ہوتے جا رہی ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق اقوام متحدہ کی فوڈ ایجنسی نے کہا ہے کہ عالمی سطح پر غذائی اجناس کی قیمتوں میں 10 ماہ سے اضافہ جاری ہے، جس نے رواں سال مارچ کے مہینے میں جون 2014 عیسوی کے بعد سے بلند ترین سطح کو عبور کر لیا ہے، جس کی وجہ سے خوردنی تیل، گوشت اور دودھ کے نرخوں میں حد درجہ اضافہ ہوا ہے۔ قیمتیں آسمان کو چھو رہی ہے، جس کے سبب لوگ حیران و پریشان ہو کر رہ گئے ہیں۔ غیر ملکی میڈیا کی رپورٹ کے حوالے سے ڈام نے کہا ہے کہ فوڈ اینڈ ایگریکلچر آرگنائزیشن کا فوڈ پرائز انڈیکس، جو اناج، دالیں، دودھ سے بنی مصنوعات، گوشت اور چینی کی قیمتوں میں ماہانہ تبدیلیوں کی پیمائش کرتا ہے، اس کے مطابق ان کی قیمتوں میں گزشتہ ماہ اوسطاً 118.5 پوائنٹس کا اضافہ ہوا ہے، جبکہ فروری میں یہ 116.1 پوائنٹس پر تھا۔ FAO نے بیان میں کہا کہ سال 2020 عیسوی میں دنیا بھر میں ریکارڈ اناج کی کاشتکاری کی گئی ہے، جبکہ ابتدائی اندازوں کے مطابق رواں سال بھی پیداوار میں مزید اضافے کا امکان ہے، لیکن قیمتوں میں بتدریج اضافے کے باعث عوام سخت پریشان ہے۔ ناظرین، پاکستان میں بھی کورونا وبا کا قہر جاری ہے۔ مسلسل دوسرے روز 5,000 سے زیادہ کورونا
के मामला दर्ज हुए हैं। आलमी वबा कोरोना वायरस के खिलाफ किए गए मुतअद्दिद इक़दाम के बावजूद पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान में कोरोना वायरस की तीसरी लहर की शिद्दत कम होती नजर नहीं आ रही है। वायरस तेजी के साथ बढ़ रहा है और मुल्क में मुसलसल दूसरे रोज 5,000 से ज़्यादा अफराद कोविड-19 के जद में आ चुके हैं। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक कोविड-19 के एदाद व शुमार के लिए बनाई गई सरकारी वेबसाइट के मुताबिक पाकिस्तान में मजीद 5,312 अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर पाए गए, जबकि एक यौम में 105 मरीज इस वबा से ज़ख्म अजल हो चुके हैं। कोरोना की जांच के लिए 7 अप्रैल को मजमूई तौर पर 54,948 टेस्ट किए गए, जो एक रोज़ में किए गए टेस्ट की सबसे ज़्यादा तादाद है इसकी, जिसके नतीजे में कोरोना मुस्बित मरीज आने की शरह 9.9% रह गई है, जबकि फ़ाल मामला 72,811 तक पहुँच चुके हैं। मुल्क में मजमूई तौर पर अब तक कोरोना वायरस से 7,10,829 अफराद मुतासिर हो चुके हैं, जिनमें 15,229 इस मर्ज से ज़ख्म अजल बन चुके हैं। अलावा अजीम गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मजीद 2,390 मरीज सेहतयाब हुए हैं और मजमूई तौर पर अब तक 1,25,799 मजीद सेहतयाब भी हो चुके हैं। नाज़रीन, कोरोना वबा का कहर खलीजी ममालिक में भी जारी है। कुवैत, मिस्र, लबनान और दीगर ममालिक में कोरोना की सूरत-ए-हाल इंतहाई अबतर होते जा रही है। अरब व दीगर ममालिक में कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। इराक़ में 7,000 से ज़ायद, मिस्र में 799, जबकि लबनान में 3500 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है। वेब न्यूज़ सबक ने इराक़ वज़ारत सेहत के हवाले से कहा है कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना से 34 हलाकतों के बाद अब तक 14,606 अफराद इस मौलिक वायरस से हलाक हो चुके हैं। गुज़िश्ता एक ही यौम में 7,817 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जिसके बाद इस मर्ज में मुब्तला मजमूई मरीजों की तादाद 9,03,439 तक पहुँच गई है। लबनान में गुज़िश्ता रोज़ में 3,510 केसेस की तस्दीक होने के बाद मजमूई तादाद 4,89,428 हो गई है, जबकि एक ही यौम में 37 अफराद इस वबा से ज़ख्म अजल हो चुके हैं। फ़लस्तीन में कोरोना से 28 अफराद एक ही यौम में हलाक हुए हैं, जबकि 2,884 नए केसेस की तस्दीक और 1,898 इस मर्ज से सेहतयाब भी हो चुके हैं। फ़लस्तीनी वज़ारत सेहत का कहना है कि कोरोना से सेहतयाबी की तनासब 88.1% है, जबकि हलाकतें 1% पर मुहित है। 201 मरीजों को इंतहाई निगरानी के यूनिट में रखा गया है, जिनमें से 61 को मसनवी तनफ़ुस दिया जा रहा है। ट्यूनिस में 1,833 नए मुस्बित मरीज दर्ज हुए हैं, जबकि गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान 49 हलाकतें रिकॉर्ड की गई हैं। ट्यूनिसी वज़ारत सेहत के मुताबिक अब तक 9,136 हलाकतें इस वायरस की वजह से हो चुकी हैं। कुवैत में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 1,389 नए मुस्बित मरीजों की तस्दीक हुई है, जिसके बाद अब तक मजमूई मरीजों की तादाद 2,42,848 तक पहुँच गई है। कोरोना से अब तक 1,383 अफराद हलाक हो चुके हैं। मराकशी वज़ारत सेहत के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान 635 मुस्बित मरीज दर्ज हुए हैं, जबकि 6 हलाकतों के बाद अब तक इस मर्ज से मजमूई हलाकतों की तादाद 8,873 तक पहुँच चुकी है। अलजायर में 112 केसेस की तस्दीक होने के बाद कोरोना के मजमूई मरीजों की तादाद 1,18,116 हो गई है, जबकि एक ही यौम में 3,119 अफराद इस वबा से सेहतयाब हुए हैं। मिस्री वज़ारत सेहत के मुताबिक गुज़िश्ता रोज़ 799 अफराद में कोरोना वायरस का टेस्ट मुस्बित आया, जिसके बाद अब तक मजमूई केसेस 1,87,892 तक पहुँच गए हैं। मिस्री माविन वज़ीर सेहत और सरकारी तर्जुमान डॉक्टर खालिद मुजाहिद का कहना है कि गुज़िश्ता रोज़ 33 अफराद के कोरोना से हलाक होने की तस्दीक होने के बाद अब तक कोरोना से हलाकतों की तादाद 12,323 हो चुकी है। तुर्क सदर से मुलाकात में यूरोपीय कमीशन के सरबराह क्यों खड़े रहेंगे? नाजरीन, यूरोपीय कमीशन के सरबराह की तुर्की सदर के साथ मुलाकात में नशिस्त न मिलने की वजह से खड़ा रहने पर तुर्की और यूरोपीय यूनियन के दरमियान एक दूसरे पर नशिस्तों के इंतजाम पर इल्ज़ाम तराशी की जा रही है। फ़लस्तीनी खबर रसानी एजेंसी AFP के मुताबिक अंकारा में मंगल को होने वाली मुलाकात में यूरोपीय कमीशन के चीफ अर्सलान जर्लैन की खड़ा रहने वाली तस्वीर वायरल करते हुए कहा कि
تصویر وائرل ہونے کے بعد ترک صدر رجب طیب اردوغان پر شدید تنقید کی جا رہی ہے۔ اٹلی کے وزیر اعظم ماریو ڈراگی نے کہا کہ یہ سب دیکھ کر لگتا ہے کہ رجب طیب اردوغان ایک ڈکٹیٹر ہیں۔ اس ملاقات میں یورپی کونسل کے صدر چارلس مائیکل بھی موجود تھے، جس کمرے میں ملاقات جاری تھی وہاں ترکی اور یورپی یونین کے جھنڈوں کے سامنے صرف 2 کرسیاں رکھی گئی تھی۔ ترک صدر اور یورپی کونسل کے صدر ان کرسیوں پر بیٹھ گئے، لیکن یورپی کمیشن کے سربراہ، جن کا سفارتی عہدہ کرسی پر برجمان افراد کے برابر تھا، کھڑی رہی۔ انہوں نے بازو پھیلاتے ہوئے حیرانگی سے ترک صدر اور یورپی کونسل کے صدر کی طرف دیکھا اور ناگواری کا اظہار کیا۔ بعد ازاں سرکاری سطح پر جاری ہونے والی تصاویر میں ارسلہ کو ترک وزیر خارجہ کے سامنے صوفے پر بیٹھے دیکھا جا سکتا ہے۔ ترک وزیر خارجہ نے رپورٹرز سے بات کرتے ہوئے کہا کہ نشستوں کا انتظام یورپی یونین کی تجویز کے مطابق کیا گیا تھا، لیکن یورپی کونسل کے صدر نے کہا کہ ان کی پروٹوکول ٹیم کو اس کمرے تک جانے کی اجازت نہیں دی گئی تھی جہاں یہ تینوں لیڈر پہلے مذاکرات کے لیے بیٹھے تھے۔ پروٹوکول ٹیم نے ایک خط میں کہا کہ اگر ٹیم نے اس کمرے کا جائزہ لیا تو ہم میزبانوں سے کہتے کہ یورپی کمیٹی کے سربراہ کے لیے صوفے کی جگہ 2 کرسیاں لگا دیں۔ اس واقعے کے بعد سوشل میڈیا پر صوفہ گیٹ کا ٹرینڈ شروع ہو گیا اور 1 سال بعد ہونے والی بات چیت اس کے نظر ہو گئی۔ اس مذاکرات کا انجام اس طرح ہوا کہ یورپی حکام نے الزام لگایا کہ ترکی کی طرف سے مردوں کی بالادستی کا مظاہرہ کیا گیا ہے اور اس سے 1 ماہ قبل استنبول کنونشن سے طیب اردوغان کی دستبرداری کے ساتھ جوڑا گیا ہے۔ یورپی پارلیمنٹ کے کئی گروپس نے اس واقعے کی تحقیقات کروانے کا مطالبہ کیا ہے۔ یورپی کمیشن کے سربراہ کرسی کے بغیر کیوں کھڑی رہیں؟ خود سپردگی کی پیشکش مسترد کرنے والے جنگجوؤں کو ہلاک کیا جائے گا۔ لیفٹیننٹ جنرل ڈی پی پانڈے کا انکشاف۔ سری نگر میں قائم فوج کی 15ویں کور کے جنرل آفیسر کمانڈنگ GOC لیفٹیننٹ جنرل ڈی پی پانڈے نے کہا کہ جو بھی ملک کے خلاف ہتھیار اٹھائے گا اس کو خود سپردگی کی پیشکش مسترد کرنے پر ہلاک کر دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ فوج کشمیر میں 2 اہم محاذوں پر کام کر رہی ہے، ایک نوجوانوں کی جنگجو تنظیموں میں شمولیت اختیار کرنے کے عمل کو روکنا اور دوسرا سوشل میڈیا نیٹ ورک کے ذریعے نوجوانوں کو ریڈیکلائز سسٹم کو ختم کرنا ہے۔ موصوف GOC نے ان باتوں کا اظہار جمعے کو یہاں پولیس کنٹرول روم میں منعقدہ ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے صحافیوں کو بتائی۔